बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होगे। दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद मुर्तज़ा, आपकी खिदमत में बयान लेकर हाजिर हुआ हूँ क़ारी हनीफ मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह का, जिसका उन्वान है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का वाक़या। ये देखें, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की हमारे पास कैसेट है, क़ारी हनीफ मुल्तानी साहब की कैसेट है हमारे पास, जो कि बयान फरमाएंगे क़ारी हनीफ मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का। देखे क़ारी हनीफ की कैसेट, इसमें से हम आपको न्यू बयान सुनाएंगे क़ारी हनीफ मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह के। दोस्तों बहुत ही प्यारा बयान है, प्यारे अंदाज के साथ, जो कि बयान फरमा रहे क़ारी हनीफ मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का वाक़या। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का सब्र करने का उनको क्या फल दिया, इस मौजू पर बयान फरमा रहे क़ारी हनीफ मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह। बयान को लास्ट तक मुकम्मल सुनना है, वीडियो को लाइक करना है, हमारे चैनल पर न्यू हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। आपको ले चलते हैं इस वीडियो की तरफ। नूह अलैहिस्सलाम जब कोई बात करते समझाने की, कानों में उंगलियां डाल लेते, लोगों को कहते कोई ना सुनियो, कान बंद कर लो। वस्तग़शौ सियाबहुम, जब नूह अलैहिस्सलाम सामने से तशरीफ लाते, औरतें भी, मर्द भी, जवान भी, बूढ़े भी मुंह पे कपड़ा डाल लेते, कहते नऊज़ु बिल्लाह, इसकी मनहूस शक्ल है, ये हरगिज ना देखो। नबी की शक्ल को बुरा बताया। अब मैं तुम्हें एक गुर की बात बताने लगा हूं। झगड़ा क्या था? आप लोग कुरान करीम पढ़ करके भी ये सोचेंगे, और आज मेरी बात सुनकर भी ये सोच रहे होंगे, यार कितने सख्त थे, ढीठ थे, जालिम थे, कमीने थे। क्या बात थी जो नबी की बात ना मानी? कुरान करीम ने इसी सूरत के दूसरे रुकू में आगे चलकर के फरमाया, ला तज़रुन आलिहतकुम वला तज़रुन वद्दन वला सुवाअ वला यगूस व यऊक व नसरा। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। 5 अल्लाह वाले इस कौम में नेक थे, वो मर गए, उनकी कब्रें बनाकर उन्हें पूजा करते थे। यहां से झगड़ा हुआ अल्लाह के नबी का पूरी कौम का। पूरी कौम कहती थी ये हमें बेटे देते हैं, ये हमें माल देते हैं, ये हमारे कारोबार में हमारी मदद करते हैं। नूह अलैहिस्सलाम कहते थे, जालिमों, अगर ये किसी के नफे नुकसान के मालिक होते तो ये मरते क्यों? सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। कोई अपने मरने पे राजी नहीं। ये झगड़ा चला 950 साल तक चला है। मेरी बात पर यकीन ना करना, अल्हम्दुलिल्लाह आधे लोग तो उर्दू पढ़ना जानते हैं, घर घर में तर्जुमे वाले कुरान रखे हैं, पढ़ के देख लेना कि ये 5 आदमी अल्लाह वाले थे। जब वो मर गए तो उनके बड़े बड़े कुब्बे बना लिए, और वहां जाकर के नजर न्याज और मन्नतें और सब कुछ करने लग गए लोग, और अल्लाह के नबी की बात ना मानी। जब भी तो कहते थे इसकी शक्ल अच्छी नहीं, सूरत अच्छी नहीं, इसकी बात ठीक नहीं। कुरान करीम गवाह है, जालू अस्हाबियाहुम फी आदानिहिम मस्तग़शौ सियाबहुम व असग़र्रू वस्तकबरू इस्तिकबारा। लोग इतनी नफरत करते थे, शक्ल देखने को तैयार नहीं। जनाब सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने हजारों बरस तक मत्था मारा, नस्लें बदल गई। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मसला ना माना, नस्लें बदल गई, दादे मर गए, बाप मर गए, पोते भी वो के वही बने। जब अल्लाह के पाक पैगंबर का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, मार खाते खाते, मार खाते खाते, पत्थर खाते खाते 950 साल गुजर गए। अल्लाह के पैगंबर ने फिर बद्दुआ कर दी। कुरान करीम में रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफिरीन दय्यारा, मेरे अल्लाह इनका एक बच्चा, एक घर जमीन पे ना छोड़। मैं जो नस्लों की नस्लों को देख चुका हूं, ये मानते ही नहीं।
بڑے اپنے چھوٹوں کو سکھا کے جاتے ہیں اس کی بات نہیں ماننی، ہماری بات ماننی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا، لہذا یہ بھی حصے دار بن گئے، یہ بھی تو نفع نقصان کے مالک ہیں۔ إِنَّكَ إِن تَذَرْهُمْ يُضِلُّوا عِبَادَكَ إِنَّكَ إِن تَذَرْهُمْ يُضِلُّوا عِبَادَكَ وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا۔ اور میرے مولا، میں نے بڑی نسلیں دیکھی، ان کی تو نسلیں بھی کافر پیدا ہوتی ہیں، فاجر پیدا ہوتی ہیں، ایک بندہ ان کا دنیا میں زندہ نہ چھوڑ برباد کر دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔ پھر آئی آواز میرے پیغمبر نوح علیہ السلام، آپ نے بھی صبر کی حد کر دی، بڑی جھیل سے، بڑی برداشت سے آپ نے کام لیا۔ جب میری ذات کو آپ نے پکارا ہی ہے، اب آیا میرا عذاب۔ 80-84 آدمی تیری ساتھ لگا ہے، اندازہ لگاؤ 950 سال کی تبلیغ کے بعد 84 آدمی ایمان لائے۔ سو سال میں ایک آدمی بھی نہیں پڑا۔ حساب تو کر کے دیکھو کیا پلے پڑ رہا ہے۔ اوادائی وسنائل الفلک بأعیننا ووحینا، میرے پیغمبر نوح علیہ السلام، ان آدمیوں کو بچانے کے لیے کشتی بناؤ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نوح علیہ السلام نے کشتی بنانی شروع کی، قوم کا مذاق بن رہا ہے، کیوں جی یہ کشتی ہوا میں اڑا کرے گی، پانی تو پینے کے لیے نہیں ہے، جناب کشتی بنا رہے ہیں، ادھر نبی بنتے ہو ادھر کشتیاں بناتے ہو، ہاں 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 ہاں۔ بگڑی ہوئی قوم، بدماش قوم، شرک کی لعنت میں گرفتار قوم پیغمبر کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ اب نوح علیہ السلام کا دکھا ہوا دل تو پہلے سے تھا، اللہ میاں کے سامنے عرض کیا، الہ العالمین، یہ تو میری کشتی کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں۔ فرمایا قال ان تسخروا منا فإنا نسخر منکم کما تسخرون۔ میرے پیغمبر گھبرانا، یہ تجھے دیکھ کر مذاق اڑا رہے ہیں، کل ان کا جب میں بیڑا غرق کروں گا یہ ڈوبیں گے، آپ ان کو دیکھ کر ہنس لینا۔ سبحان اللہ، کشتی تیار کر دی، بنا دی۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ بدماشوں نے کیا شروع کیا کام؟ حضرت نوح علیہ السلام کی تیار کردہ کشتی میں پخانہ کرنا شروع کر دیا۔ اس نے اس کو بتایا، اس نے اس کو بتایا، میں یوں کر کے آیا۔ جتنی بڑی وہ کشتی تھی ساری کی ساری پخانہ گند کر کر کے بھر دی، اوپر کانوں تک بھر دی۔ کشتی تیار کر دی، بنا دی۔ بدماشوں نے کیا شروع کیا کام؟ حضرت نوح علیہ السلام کی تیار کردہ کشتی میں پخانہ کرنا شروع کر دیا۔ اس نے اس کو بتایا، اس نے اس کو بتایا، میں یوں کر کے آیا۔ جتنی بڑی وہ کشتی تھی ساری کی ساری پخانہ گند کر کر کے بھر دی، اوپر کانوں تک بھر دی۔ اللہ کے نبی کا پھر دل دکھا، الہی یہ کیا بانی؟ فرمایا گھبرانا، مجھے اپنی کبریائی کی قسم اگر انہی سے صاف نہ کراؤں تو میری خدائی کیا ہوئی؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ آپ گھبرائیں نا۔ عورتیں پخانہ کرنے جا رہی ہیں، چلو چلو چلو، نبی کی وہ ہے نا جو یوں کہتا پھرتا ہے، یہ اس کی کشتی ہے، اس میں چل کر پخانہ کر کے آئیں گے۔ عورتیں آ رہی ہیں، مرد آ رہے ہیں، جوان آ رہے ہیں، بوڑھے اور سمجھا رہے ہیں۔ ہمیشہ رواج اور رسم کے بارے میں اور شرک یا باتوں کے بارے میں نوجوانوں کو بوڑھے سمجھایا کرتے ہیں، نئی باتوں پہ نہ لگنا، ہمارا پرانا زمانہ یاد رکھنا، ہمارے باپ دادا یوں کیا کرتے تھے۔ اللہ تو بڑا بے نیاز ہے،
पूरी कौम में खारिश की बीमारी पैदा कर दी अल्लाह पाक जल्ले शान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। औरतों को खुजली, मर्दों को खुजली, आगे से पीछे से हर वक्त खुजाते फिर रहे हैं, हर वक्त खुजा रहे हैं, खारिश कर रहे हैं। और बावजूद इस अजाब में गिरफ्तार होने के एक बूढ़ा जो उस कश्ती में, भरी हुई कश्ती में भी फिर भी पखाना करने गया, पुराना पिप्पा था ना, हटा ही नहीं। चलो यूं तो तसल्ली करनी थी, क्या वो तो भर गई, अब तो जाने दूं। किनारे पे बैठ के पखाना किया, कमजोर जान थी, उठने जो लगा धड़ाम से उसके अंदर ही गिर गया। अब वो सारी जान को जो लिबड़ गया, सारी जान जो सन गई, खराब जो हो गई, जहां जहां पखाना लगा वहां वहां से खुजली खत्म हो गई। कश्ती के किनारे पे खड़ा होकर के बूढ़ा आवाज देने लगा, ऐ मेरी कौम के लोगों, आ जाओ, खुजली की दवा मिल गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह की कुदरत। खारिश की दवा मिल गई। उन्होंने कहा जी बाबा जी क्या दवाई, ये गोली है, कैप्सूल है, टिक्के? उन्होंने कहा ये जो कश्ती में मौजूद है ना ये। उन्होंने कहा तो यही दवा है, देख लो मेरी जान को जहां जहां लग गई वहीं से दवा, वो खाली खुजली हट गई, खारिश चली गई, बाकी जगह मैंने उठा उठा के मला है। पड़ गई कौम। वो बीवी को बुलाने जा रहा है, वो भाई को बुलाने जा रहा है, बाप बेटे को बुला रहा है, जल्दी आ जाओ दवाई खत्म ना हो जाए। उड़ गई खलकत खुदा की, दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं, बर्तन लेके आ रहे हैं कि मैं मल के आऊंगा, अम्मा के लिए लेके आऊंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। खुदा जा हुआ। यहां तक लिखा मुफस्सिरीन ने कि घड़ियों की घड़ियों में सारा उठाकर ले गए, फिर जब नहीं मिला कश्ती धो धोकर पीने लगे। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। और जो पीवे उसी की खारिश खत्म, जो मल्ले उसी की खुजली खत्म। अल्लाह पाक ने आवाज दी, क्यों मेरे नूह अलैहिस्सलाम देख रहे हो? कि जी हाँ। कि फिर मानते हो ना मेरी खुदाई को? देख लो, इन्हीं से साफ करा दी कि नहीं? यानी वो खाना मंजूर कर लिया, नबी की बात ना मानी, पैगंबर की बात ना मानी, अल्लाह के जलीलुल कदर नबूवत के ताज वाले की बात ना मानी। आ गया वो वक्त जब अल्लाह पाक जल्ले शान होने अजाब भेजने का वक्त मुकर्रर कर रखा था। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। और फिर भी बात नहीं आए, छेड़खानी करते थे नूह अलैहिस्सलाम के साथ। क्यों भाई? तू कह रहा था अजाब आएगा, कब आएगा वो अजाब? जिधर से गुजरते हैं नूह अलैहिस्सलाम लोग छेड़खानी करते हैं। तू कहता था अजाब आएगा, अजाब आएगा, अब तक तो आया नहीं। इंतजार करते करते हमारे सुभान हो गए, वो आएगा कब? अल्लाह का पाक पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम रोते रोते गुजर जाते, अल्लाह की कहर को दावत ला दो, पनाह मांगो, तौबा करो। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ने कहा जा जा जाके ले आजाब जो लाता, हम नहीं डरते। औरतें छेड़खानी करती थी, मर्द करते थे। एक दिन नूह अलैहिस्सलाम तंदूर पे रोटियां पकवाने के लिए गए। बूढ़ी रोटियां पकाया करती थी, रोटी भी पकाती जाती है, वो भी बात ना आई। कहने लगी, बेटा नूह, शक्ल भी तेरी अच्छी, सूरत भी अच्छी, आदत भी अच्छी, बड़ा शरीफ मालूम होता है, लेकिन तुझे झूठ बोल के क्या मिला? तूने झूठ क्यों बोला? ने कहा, अम्मा मैंने क्या झूठ बोला? तू कहता था अजाब आएगा। ज़हनियत देखो, तू कहता था अजाब आएगा, वो आया तो है नहीं। अल्लाह के नबी की आंखों में आंसू आ गए। फरमाया, माई अल्लाह से पनाह मांग, अल्लाह की अजाब से पनाह मांग। वो इस पे कादिर है, वो इस पे भी कुदरत रखता है। तेरे इस तंदूर में से पानी उबल पड़े, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, वो इतनी भी ताकत रखता है।
चुनाचे नूह अलैहिस्सलाम ने वहां से पीठ फेरी और चले ही थे कि अंदाजा लगाओ किसी गिल्ली जगह से अगर पानी निकलता तो कुछ समझ में आ सकता था। और खुदा तो वो है, आग में से पानी निकाल दिया, तंदूर में से पानी उबला, उस तंदूर में से ही पानी उबला। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने अपने मानने वालों को इकट्ठा करके कश्ती में बिठा लिया, खुद बेटा खुद घर में पैदा हुआ, घर वाली ने जना, घर में पला। नूह अलैहिस्सलाम का लख्ते जिगर प्यारा नूरे नजर, जिसका अल्लाह पाक ने इन आयतों में जिक्र खैर फरमाया। मैं कुरान करीम की आयतों का तर्जुमा करता हूं। फरमाया वही तजरी बिहिम फी मौजिन कल जिबाल बनादानू। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने अपने लख्ते जिगर को, अपने नूरे नजर को, अपने बेटे को आवाज दी, या बुनैया अरकब, ओ मेरे प्यारे बेटे, ओ मेरे नूरे नजर, ओ मेरे लख्ते जिगर, ओ मेरी घरवाली का दूध पीने वाले, और मैं नबी की गोद में पलने वाले हैं, इरकम माना वला तकुम माल काफिरीन। आजा ईमान वालों की कश्ती में सवार हो जा, मैं नबी के साथ लग जा, मेरी बात मान जा। बेटे को समझाया है सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने, आ मेरी बात सुन, ओ बेटे आ जा, मारा जाएगा। वो आगे से कहने लगा, कुरान ने बाप की बेटे की गुफ्तगू को नकल फरमा दिया। आगे से कहने लगा, क़ाल सआवी इला जबली यासिमुनी मिनल मा। ओ मेरे अब्बा, मुझे पानी से न डरा, मुझे सैलाब से न डरा, मुझे तूफान से न डरा, ये थोड़े ऊंचे ऊंचे पहाड़ है, मैं पहाड़ियों पे चढ़ बैठूंगा, मैं पहाड़ी पे चढ़ के बैठ जाऊंगा। क्या करेगा मेरा पानी, सैलाब मेरा क्या बिगाड़ेगा, ये थोड़ी ऊंची पहाड़ी है। अल्लाह के नबी ने फिर जवाब दिया, ओ बेटे तू नहीं जानता, क़ाल ला आसिमल यौम मिन अम्रिल्लाह इल्ला मन रहिम। ओ मेरे बेटे, गलत ख्याल तेरा, पहाड़ियां नहीं बचा सकती, ऊंचाई बुलंदी उसके अजाब से नहीं बचा सकेगी, इल्ला मर रहीम। आज तो वो बचेगा जिसको वो अपनी रहमत की चादर उड़ा देगा। वहाल बैनहुमल मौजु फकान मिनल मुग़रक़ीन। आया तूफान, पहाड़ियों के ऊपर से पानी गुजरने लगा। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम कश्ती में हैं, उनके मानने वाले कश्ती में हैं। माशाअल्लाह। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने अपने लख्ते जिगर को, अपने नूरे नजर को, ना मानने वाले अल्लाह के नाफरमान बेटे को जब होते खाते देखा, कभी पानी में डूब रहा है, कभी ऊपर आ रहा है, बाप की पिदरी शफकत ने, बाप की मोहब्बत ने जोश मारा। अल्लाह के हुजूर में अल्लाह के नबी ने झोली फैला दी। इसीलिए कहा करता हूं, वो बड़ा बेनियाज है। वो अंदाजा तो लगाओ, जिसके नाम के लिए 950 बरस मार खाई, 950 साल उस अल्लाह के नाम पर मार खाई, उसका पैगाम पहुंचाया, उसके नाम की तबलीग की। एक बेटे का सवाल कर दिया तो क्या हो गया?
اور یہ بات بھی تو ہے، اولاد کی محبت بھی تو ماں باپ کے دل میں اللہ ہی نے ڈالی ہے، اللہ نے قائم کی ہے، اللہ نے رکھی ہے، یہ کون سی اپنی بس کی بات ہے؟ اللہ کے نبی نے اگر ایک بیٹے کا سوال کر ہی دیا تو کیا ہو گیا، معافی تو مانگی۔ سبحان اللہ۔ آواز لگائی ونادا نوح ربہ فقال رب ابنی من اہلی۔ او زمین و آسمان کے مالک، او میرے رب، او میرے پروردگار، میرا ایک بیٹا ڈوب رہا ہے۔ وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ۔ اور تیرا وعدہ تھا کہ جو تیرے ہوں گے انہیں نہیں ڈبوؤں گا۔ یہ میرا بیٹا میری بیوی نے جنا، میری بیوی کا دودھ پیتا رہا، یہ میرے سامنے ڈوب رہا۔ میرے اللہ، تو اچھا وعدہ کرنے والا ہے اور تو وعدے کا پکا کرنے والا ہے۔ یہ بیٹا ڈوب گیا میرا، میرے مولا۔ تو چاہیے تو یہ تھا کہ آواز آتی، چلو تم نے ہمارے نام کے لیے اتنے دنوں مار کھائی، پیغمبری نبھائی، نبوت کا مشن تم نے پورا کیا، ہم ایک تیرے بیٹے کو بچا ہی دیتے ہیں۔ إِنَّ ابْنِي مِنْ أَهْلِي وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ۔ آواز آتی ہے قَالَ يَا نُوحُ او نوح إِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ، یہ تیرا ہے ہی نہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تیرا نہیں ہے یہ۔ الہی کیسے نہیں ہے میرا؟ میری بیوی کے پیٹ سے پیدا ہوا، میری پشت سے پیدا ہوا، میرے نطفے سے پیدا ہوا، میں نے اس کو گود میں پالا، میں نے اس کو گود میں کھلایا، میں نے اس کو کندھے پہ اٹھایا، میں پہچانتا ہوں یہ میرا ہے، میرا ہے، یہ میں اس کا ابا ہوں، یہ میرا بیٹا ہے۔ آواز آئی نوح زبان روکو، انہ عمل غیر صالح، اور اس کے عمل اور ہیں، تیرے عمل اور ہیں۔ یہ میری رحمت سے بڑا دور ہے، یہ میری رحمت سے اتنا دور ہے، اتنا دور ہے کہ انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح۔ اور اگلی بات جو اگر آپ عربی سمجھتے نا، خدا کی قسم جگر پھٹ جاتا۔ میں مانتا ہوں تمہارے اندر ایمان کی دولت ہے، ایمان کا شعلہ ہے، ایمان کا نور ہے، تم اگر عربی سمجھتے کلیجہ چر جاتا۔ اللہ پاک نے فرمایا او میرے نوح، او میرے نبی، خبردار اگر تم نے دوبارہ اس بیٹے کا نام لیا تاج نبوت اتار لوں گا۔ فَلَا تَسْأَلْنِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنِّي أَعِظُكَ أَن تَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ۔ میں اس تیرے بیٹے سے اتنا ناراض ہوں، اتنا ناراض ہوں، میری رحمت اس سے اتنی دور ہے، اگر تیری زبان سے اس کا دوبارہ نام نکل گیا، نبوت کا تاج اتار کر نبیوں کی فہرست میں سے تیرا نام اڑا دوں گا۔ ساری باتوں کا حل ہو گیا کہ نہیں؟ فلانا یوں اللہ سے لے کر دیتا ہے، فلانا زبردستی کرا لیتا ہے، فلانا اللہ میاں سے یوں منوا لیتا ہے۔ آؤ اس کی بے پرواہ ذات کو دیکھو، 950 سال مار کھائی، قرآن گواہ، سینکڑوں جگہ نوح علیہ السلام کا قصہ قرآن میں ہے۔ وہ ایک بیٹے کا نام لے دیا تو اللہ کا جلال دیکھا، اور پھر نبی کے سوا اللہ کے جلال کو کوئی نہیں سمجھتا۔
اللہ کے قہر کو جتنا پیغمبر سمجھتا ہے اتنا کوئی نہیں سمجھ سکتا، اس لیے کہ وہ براہ راست خدا سے باتیں کرتا ہے، خدا کا برگزیدہ بندہ اور نمائندہ ہوتا ہے۔ فوراً اللہ کا نبی ڈرا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پیغمبر اتنا بڑا جلیل القدر نبی ہو کر گھبرایا، فوراً جھولی پھیلا دی، ربی انی اعوذ بک ان اسألک ما لیس لی بہ علم وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي أَكُن مِّنَ الْخَاسِرِينَ۔ میرے اللہ، اگر تو نے رحم نہ فرمایا، تیری کریمی کا دریا مجھے نہ ملا، تیرے رحم کی چادر اگر میرے سر سے اتر گئی تو میں تو مارا جاؤں گا۔ تیرا کرم مانگتا ہوں، تیری بے نیازی کا صدقہ مانگتا ہوں، اے رحیم کرم فرما، مجھ سے غلطی ہوئی، مجھ سے بھول ہوئی، مجھے معافی عطا فرما۔ قرآن کریم نے تفصیل کے ساتھ واقعات ذکر کر کے یہ بات سمجھا دی کہ مجھے کوئی مجبور نہیں کر سکتا، مجھ پر کوئی جبر نہیں کر سکتا، کوئی ولی، کوئی پیغمبر۔ اب یہ تو اس نبی کی بات ہے جس کا قرآن نے سینکڑوں جگہ ذکر ہے کہ ایک بیٹی کی بات کر دی تو اللہ پاک کی طرف سے جھڑکی ملی، دھمکی ملی کہ اگر دوبارہ نام لیا تو نبوت سے میں تمہارا نام کاٹ دوں گا۔ تو میری تیری کیا ہستی ہے؟ میں اور آپ کون ہوتے ہیں یہ باتیں کرنے والے کہ فلاں یوں کر دے گا، فلاں یوں کر دے گا؟ کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ خدا کی قسم، قرآن کی روشنی میں زمین کا ایک ذرہ اپنی جگہ سے اڑ کر دوسری جگہ نہیں جا سکتا جب تک وہ بے نیاز اس کو اجازت نہ دے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء یہ اللہ۔ جتنے درختوں کے پتے ہیں یہ ساری اس مالک کی پیداوار ہے۔ یہ جتنی زمینوں میں سے غلے، یہ سبزیاں، ترکاریاں تم کھا رہے ہو، یہ ساری کی ساری اس مولا کی پیداوار ہے۔ یہ ستارے اس کی پیداوار ہے، تم اس کی پیداوار ہو، تمہارے باپ دادے اس کی پیداوار تھے، اور وہی موت بھیجتا ہے اور وہی برباد کرتا ہے، وہی آباد کرتا ہے۔ اس لیے انبیاء علیہ السلام کے واقعات سنا سنا کر میری یہ کوشش ہے کہ آپ کا میرا عقیدہ درست ہو جائے، یقین درست ہو جائے، اللہ کے قرآن پر ہمارا یقین جم جائے، ہمارا ایمان مستقل اور پکا مضبوط ہو جائے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ طوفان نوح کے نام سے پہلے بھی کیسٹ ہے، آج بھی مل جائے گی، خود سنو اور اپنے ایمان کو ہر وقت تازہ کیا کرو، بچوں کے اعتقاد بناؤ، عورتوں کے یقین بناؤ۔ اور سیدنا نوح علیہ السلام کی بیوی بھی قرآن میں دوسری جگہ ہے، وہ بھی جہنم میں گئی، نبی کی بات پر اس نے بھی یقین نہ کیا۔ تو اگر نبی کی بات نہ ماننے پر نبی کی بیوی جہنم میں چلی گئی تو میری تیری بیویوں کے بارے میں کیا کوئی ٹھیکہ ہے وہ جنت کی وارث بنیں گی؟ اس لیے بہن بیٹیوں کے اعتقاد درست۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، یہ تھی قاری حنیف ملتانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کیسٹ، حضرت نوح علیہ السلام کی کیسٹ تھی قاری حنیف، جس میں بیان فرما رہے تھے پیارے انداز کے ساتھ، پیاری آواز کے ساتھ۔ یہ دیکھیں ہمارے پاس بہت زیادہ کیسٹ ہے قاری حنیف ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی۔ ہمیں ایک قاری حنیف ملتانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی سب کیسٹیں بنانی ہیں اور آپ کے لیے لانی ہے۔ سارے قاری حنیف ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی اچھی اچھی کیسٹ ہے ہمارے پاس، بہت ساری کیسٹ ہے قاری حنیف ملتانی صاحب کی۔ یہ بھی ایک کیسٹ ہے نکاح کا واقعہ، یہ دیکھیں بہت ساری کیسٹ ہے قاری حنیف ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی، ان کو سب کو بنانا ہے۔ دوستو، بہت ہی پیارا بیان تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے صبر کرنے پہ کتنا بڑا انعام دیا، اور حضرت نوح علیہ السلام نے ایک بوڑھی مائی سے وعدہ کیا تھا، اللہ رب العزت نے اس کو کیسے پانی سے بچایا، اس موضوع پر بیان فرمایا قاری حنیف ملتانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، پیارے انداز کے ساتھ، پیاری آواز کے ساتھ۔ دوستو، ایسے ہی ہمارے انٹرسٹنگ بیان سننے کے لیے ہمارے چینل دین کی تعلیم 9M کو سبسکرائب کرنا ہے آپ کو، اور لائک کرنا ہے ویڈیو کو، زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے۔ دوستو، میں نے چشمہ اس لیے لگا کے رکھا ہے، دوستو آج کل بہت زیادہ بیماری چل رہی ہے آنکھوں میں، میرے بھی آنکھوں میں بیماری ہو گئی ہے۔ دوستو دعا کریں اللہ رب العزت سے جلد سے جلد ختم کرے۔ دوستو،
ویسے آپ کو بیان کیسا لگا ہم کو کمنٹ کر ضرور بتائیں. دیکھیں ہمارے پاس کیسٹیں بہت زیادہ دکھائی ہیں, لیکن یہاں پہ جو اندھیرا وغیرہ بنا ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں دوبارہ سے. قاری حدیب الطانی صاحب کی بس ساری کیسٹیں بنانی ہے آپ کے لیے, آپ کو بنا کر ہم ضرور جلد سے جلد آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. یہ دیکھیں قاری حدیب الطانی رحمۃ اللہ علیہ کی اچھی والی کیسٹ ہے, یہ بھی بہت بیسٹ کیسٹ ہے. اور نکاح والی کیسٹ دکھاتا ہوں آپ کو, جس میں حضرت قاری حدیب الطانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی نکاح کا بیان فرمایا ہے. یہ دیکھیں قاری حدیب الطانی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ ملی ہے نکاح کی کیسٹ, جو دہیز لیتے ہیں, زیادہ دہیز لیتے ہیں. اس موضوع پر بھی بیان ہے قاری حدیب الطانی رحمۃ اللہ علیہ. ہمارے پاس کیسٹ ہے, سب طریقے کی کیسٹ ہے. یہ دیکھیں قاری حدیب الطانی رحمۃ اللہ علیہ کی. بس آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں ویڈیو کو لائک کریں, چینل پہ نیو ہیں, پہلی بار آئے دین کی تعلیم 9 پہ ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں, کیونکہ دوستو ہم آپ کی خدمت میں ایسے انٹرسٹنگ بیان لے کر حاضر ہوتے رہیں گے. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں, جب تک کے لیے اللہ حافظ, السلام علیکم.